अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। नाज़रीन किराम, इस वक्त अमलन चाइना और ताइवान और अमेरिका के बीच जंग छिड़ चुकी है। चीनी जहाज़ ताइवान की सरहदों के अंदर घुसकर पेट्रोलिंग कर रहे हैं और चीन की फ़िज़ाइया के साथ साथ जो चीन की नेवी है, जो चाइना की जो बहरिया है, वो भी ताइवान की जो समंदरी हुदूद है उनके अंदर घुस चुकी है। गुज़श्ता 24 घंटों से चीन की जानिब से ख़तरनाक मिसाइलों की बारिश की जा रही है। गुज़श्ता 24 घंटों से चीनी जंगी जहाज़ बमबारी कर रहे हैं और चीन की जानिब से जो जदीद तरीन टेक्नोलॉजी है, जदीद तरीन हथियार हैं, उनके तजर्बात किए जा रहे हैं, उनका इस्तेमाल आज़ादाना तौर पर हो रहा है। नाज़रीन किराम, ताइवान को चाइना अपना हिस्सा करार देता है। चाइना का दावा है कि वन चाइना पॉलिसी ये चीन के लिए एक तरह से जीने और मरने का नाम है। वन चाइना पॉलिसी के ख़िलाफ़ अगर कोई भी जाएगा तो चाइना उसे कबूल नहीं करेगा। चीन ताइवान को अपना हिस्सा करार देता है और चीन का दावा है कि ताइवान चाइना के लिए एक बदमाश सूबे की हैसियत रखता है, जिसमें कुछ सरफिरे लोग हैं, बदमाश लोग हैं, जो चीनी हुकूमत की मुखालफत करते रहते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी चीन उन्हें कबूल करता है और चीन उनको अपना हिस्सा करार देता है। अब नाज़रीन किराम, सूरत हाल ये है कि चाइना का ताइवान जो हिस्सा है, इसको आज़ाद कराने के लिए अमेरिका मुस्तकिल तौर पर ताइवान के साथ जो साज़बाज है, जो साजिशें हैं और जो बातचीत है वो जारी रखे हुए है। और जब से अमरीकी हाउस स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने ताइवान का दौरा किया है, तब से मामलात ज़्यादा बिगड़े हैं। चाइना ने ख़बरदार किया था कि अमरीका की कांग्रेस की स्पीकर नैन्सी पेलोसी ताइवान का दौरा ना करे, ये चीन के अंदरूनी मामलात में इंटरफेरेंस होगी, इसे चाइना बर्दाश्त नहीं करेगा। लेकिन अमरीका ने कहा कि हम जो चाहें कर सकते हैं, हम दुनिया के बादशाह हैं, चाइना हमें नहीं रोक सकता है, हम ताइवान जाएंगे। और चीन का मीडिया ये भी दावा करता है कि ताइवान को अमेरिका की जानिब से जंगी जहाज़, जंगी हथियार, फ़ौजें और खुफिया टेक्नोलॉजी दी जा रही है। और आज की जो बड़ी खबरें हैं नाज़रीन इकराम, कल चाइना ने अपनी तारीख़ की सबसे बड़ी जंगी मशक़ें शुरू की थीं, जो ताइवान के इर्द गिर्द शुरू की गई थी और चीनी जहाज़ों ने, चीनी फ़ौज ने ताइवान को चारों तरफ से घेर लिया था। ताइवान बुनियादी तौर पर जजीरों पर मुश्तमिल समंदर के अंदर वाक़ एक मुल्क है जिसकी आबादी तकरीबन 2.5 करोड़ है और ताइवान के अंदर जो हुकूमत है वो भी चीन की मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ है और वो भी ताइवान को चाइना से अलग बताती है और उसे आज़ाद करवाना चाहती है। तो गुज़श्ता 24 घंटों से चीनी फ़ौजें वो ताइवान के चारों तरफ मौजूद हैं, मुहासरा किए हुए हैं और वक्फे वक्फे से ख़बरें सामने आ रही हैं कि चीन के जहाज़ बमबारी कर रहे हैं। चीन के जहाज़ वो जो ताइवान की हुदूद हैं, समंदरी हुदूद, उनमें दाखिल हो चुके हैं और ताइवान की जो एयर स्पेस है उसमें दाखिल हो चुके हैं। और इसी तरह से कल तो ख़बरें ये भी सामने आई थीं कि चाइना ने जो मिज़ाइल फ़ायर किए, वो मिज़ाइल जापान की समंदरी हुदूद में भी जाकर गिरे। तकरीबन 10 के करीब मिज़ाइल थे जो चाइना के थे, लेकिन वो जापान की समंदरी हुदूद में गिरे, जिसकी वजह से जापान ने चाइना से सख्त एहतजाज किया कि आपने हमारे मुल्क के अंदर या हमारी सरजमीन के अंदर मिज़ाइल क्यों फ़ायर किए हैं। आज की नाज़रीन किराम, जो एक और बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है वो ये है कि G7 कंट्रीज़ के वज़राए ख़ारजा का एक इजलास हुआ है। उस इजलास में चीन का ताइवान के गिर्द मुहासरा या चीन की ताइवान के ऊपर जारियत या दूसरे लफ्ज़ों में चीन और ताइवान की जंग पर बातचीत की गई है। एक स्टेटमेंट जारी हुई है जिसके अंदर ये कहा गया है कि ताइवान का दौरा नैन्सी पेलोसी ने किया, इस पर चीन को एतराज़ का कोई हक नहीं था। चीन ने इस पर एतराज़ किया, डिप्लोमेटिक उसूलों को पामाल किया, इसलिए चीन की मजम्मत की जाती है और चीन ताइवान के ऊपर हमला करने की जो कोशिशें कर रहा है इसकी भी मजम्मत की जाती है। चाइना के वज़ीर ख़ारजा वांग ज़ी की जानिब से शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई है कि G7 कंट्रीज़ तुम अपनी औकात में रहो, तुमने ये क्यों
ہمارے خلاف ایک متنازع سٹیٹمنٹ دی ہے۔ یہ بیان چینی وزیر خارجہ وانگ زئی کا چین کے میڈیا پر، گلوبل ٹائمز اور باقی جگہوں پر نشر ہو رہا ہے، اور چین نے خبردار کیا ہے کہ G7 کنٹریز اپنی حد میں رہو، اپنی اوقات میں رہو۔ چائنا ون چائنا پالیسی کی وجہ سے اپنے ملک کی ہر حصے اور ہر صوبے اور ہر ریاست کی حفاظت کا ذمہ دار ہے، لہٰذا چائنا کسی بھی صورت G7 کنٹریز ہوں، یورپی یونین ہوں یا پھر کوئی اور ملک ہو، ان کی بدماشی، ان کی ڈکٹیشن نہیں مانے گا۔ یہ چینی وزیر خارجہ کا بیان نشر ہو رہا ہے۔ اور دوسری طرف رپورٹ یہ سامنے آ رہی ہیں کہ کمبوڈیا کے اندر چینی وزیر خارجہ اور جاپانی وزیر خارجہ کی ملاقات شیڈول تھی، میٹنگ شیڈول تھی، لیکن یہ میٹنگ چین نے کینسل کر دی ہے، اور جاپان کو بھی چین نے خبردار کیا ہے کہ آپ بھی G7 کنٹریز کے ساتھ مل کر تائیوان کے خلاف متنازع گفتگو کر رہے ہو، یہ ہمیں قبول نہیں ہے۔ اور چین کی جانب سے آج چائنا کے اندر جو مختلف غیر ملکی سفیر ہیں، جس میں G7 کنٹریز کے جو سفارتکار ہیں، ان کو بلا کر خصوصی طور پر احتجاج کیا گیا ہے، انہیں احتجاجی مراسلات تھمایا گیا ہے کہ تم ہمارے معاملات میں مداخلت کر رہے ہو، لہٰذا تم باز آ جاؤ، ایسی حرکتیں نہ کرو۔ یہ چین کے میڈیا پر یہ چیزیں نشر ہو رہی ہیں۔ ناظرین کرام، صورتحال یہ ہے کہ امریکہ دنیا کے اندر چین کو اپنا حریف سمجھتا ہے۔ جس تیزی سے چائنا نے دنیا کے اندر معاشی ترقی کی ہے، اور جس تیزی سے دنیا کے اوپر چائنا کا کنٹرول یا قبضہ ہوا ہے، یہ امریکہ کی بادشاہت کے لیے خطرے کی علامت ہے، اور امریکہ اسے قبول نہیں کرتا ہے۔ اسی وجہ سے ناظرین کرام، امریکہ نے چین اور تائیوان کے بیچ یہ لڑائی شروع کروائی، جس طرح سے روس اور یوکرین کے بیچ لڑائی شروع کروائی، تاکہ ادھر سے روس تباہ ہو جائے اور یہاں سے چائنا تباہ ہو جائے، اور جنگوں کے اندر گھسنے سے ان کی اکانومی تباہ ہو جائے، ان پر پابندیاں لگ جائیں، اور امریکہ کی بادشاہت قائم اور برقرار رہے۔ اب صورتحال یہ ہے ناظرین کرام کہ ماضی کے اندر 1949 اور 50 میں 1950 میں چین اور تائیوان کے بیچ اس وقت کشیدگی ہوئی تھی۔ اس موقع پر بھی امریکہ نے تائیوان کا ساتھ دیا تھا اور ان کے علیحدگی پسندوں کا ساتھ دیا تھا، اور چین کو دھمکی دی تھی کہ اگر چائنا نے تائیوان پر حملہ کر کے قبضہ کیا تو امریکہ جاپان کی طرح وہ چائنا پر بمباری کر دے گا۔ تو اس کے بعد چین نے پسپائی اختیار کی تھی اور چین خاموش ہو گیا تھا۔ پھر 1954 میں اور 55 میں بھی معاملہ کشیدہ ہوا، اور ماؤ زے تنگ جو اس وقت چین کے سربراہ تھے، انہوں نے بمباری کی کوشش کی تائیوان پر اور قبضہ اور کنٹرول کی، تو اس وقت بھی امریکہ نے چائنا کو دھمکی دی، جس کے بعد چائنا نے اپنے ملک میں جوہری توانائی یا ایٹمی ہتھیار تیار کرنا شروع کیے۔ پھر 90 کی دہائی میں بھی جو تائیوان کے اس وقت کے صدر تھے، انہوں نے امریکہ کا دورہ کیا، تو اس وقت امریکہ اور چائنا کے بیچ اختلافات ہوئے۔ ویسے آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ 1979 کے اندر چائنا کو امریکہ نے تسلیم کیا تھا اور تعلقات شروع کیے تھے۔ تو ماضی کے اندر بھی تائیوان کے مسئلے پر امریکہ اور چین کے بیچ اختلافات ہوتے رہے ہیں، اور اب چوتھی مرتبہ ہے کہ چین اور تائیوان کے بیچ جو اختلافات ہیں، یہ امریکہ اور چائنا کے بیچ اختلافات کا سبب بن رہے ہیں، اور اس سے دنیا کے اندر مختلف طرح کے بحران جنم لے سکتے ہیں۔ عالمی ماہرین جو دفاعی اینالسٹ ہیں، وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ دنیا کے اندر چین اور تائیوان کے بیچ جو جنگ ہے، یہ تیسری عالمی جنگ کا موجب بن رہی ہے، اور یہ ایک طرح سے تیسری عالمی جنگ کا سبب بن رہی ہے۔ اور عالمی ماہرین کے مطابق اس وقت دنیا 2 بلاک میں تقسیم ہو چکی ہے۔ ایک وہ بلاک ہے جو امریکہ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے اور جو امریکہ کا اتحادی ہے، اور ایک دوسرا وہ بلاک ہے جو ناظرین کرام وہ چائنا کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ اب چائنا کے ساتھ بھی کوئی معمولی لوگ نہیں ہیں، چائنا کے ساتھ روس کھڑا ہوا ہے، پاکستان کھڑا ہوا ہے، ترکی ہے، عرب دنیا ہے اور باقی ملک ہیں، اور امریکہ کے ساتھ یورپ اور باقی ممالک ہیں۔ تو یوں دنیا کے اندر 2 حصوں میں دنیا تقسیم ہو چکی ہے، جیسا کہ روس اور یوکرین کی جنگ میں تقسیم ہوئی تھی، اور جس طرح سے
روس اور یوکرین کی جنگ کی وجہ سے دنیا میں بحران جنم لیے ہیں، مختلف طرح کے کرائسس آئے ہیں، بالکل اسی طرح کے مسائل اب یہاں پر بھی کھڑے ہو رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین کرام، یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید خبروں سے واقف رہنے کے لیے، آگاہ رہنے کے لیے اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل نیوز کی دنیا سبسکرائب نہیں کیا تو اسے لازمی کر لیں، کیونکہ عالمی خبریں آپ کو ہمارے مستند پلیٹ فارم نیوز کی دنیا پر دیکھنے کو ملتی ہیں۔ ہمارے واٹس ایپ کے گروپ میں شامل ہونے کے لیے ہمیں میسج کریں، اپنا نام اور تعارف لکھ کر ہم آپ کو عالمی خبروں کے واٹس ایپ گروپ میں شامل کر دیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔